पंजाब में सैलाब से बहुत नुकसान हुआ है। मीडिया पर दिखाए गए मनाजिर से ज़्यादा तबाही हुई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की कसूर में सैलाब मुतासरीन से गुफ्तगू। कहा कि उन इलाकों में हर तरफ तबाही नज़र आ रही है। ये मानना चाहिए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ बहुत मेहनत कर रही हैं। सूबाई हुकूमत तनहा सैलाब मुतासरीन की मदद नहीं कर सकती। सूबाई के साथ वफाकी हुकूमत को भी किरदार अदा करना चाहिए। वज़ीर आज़म से दरख्वास्त है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए मुतासरा इलाकों में इमदाद पहुँचाएँ। भारत सैलाब से मुतल्लिक़ मालूमात शेयर नहीं कर रहा। सिंतास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी का मामला आलमी सतह पर उठा रहे हैं। पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे इमदादी कार्रवाइयों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कसूर के सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा। बिलावल भुट्टो सैलाब मुतासरीन के लिए तलवार पोस्ट पर लगाए गए कैंप्स में पहुंचे। रिलीफ कैंप्स में मुतासरीन से मुलाकात की, मसाइल पूछे। दीवारें गिर गई हैं, काफ़ी नुकसान हुआ है। हमारे लिए जानवरों के लिए चारा भी मुकम्मल नहीं है, ना ही हमारे लिए कोई रिहाइश का बंदोबस्त किया है। ये बस्ती अल्लाह बख्श का बन था। रात को पानी का बहाव इतना तेज था कि ये टूट गया। अब इससे 15 से 20 गांव ऐसे हैं जो मुतासर हो सकते हैं। पानी घरों के अंदर दाखिल हो चुका है। ये हमारे घर की आप हालत देखें, जो इस टाइम पानी की वजह से पानी की जद में आ गए, ये सब गिर गया है। हमारा घर नहीं बचा, हमारा जो भी राशन वगैरह जो भी पड़ा था ये सब चला गया। भारत ने दरिया सतलुज में मजीद पानी छोड़ दिया। सैलाबी सूरत हाल पर पाकिस्तान को भी आगाह कर दिया। दरिया सतलुज में हरीके और फिरोजपुर के मकाम पर ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। वजारत आबी वसाइल ने अलर्ट जारी कर दिया। सतलुज में गंडा सिंह वाला पर पहले ही इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। 3,20,000 क्यूसेक का रेला पहुंच गया। हेड सुलेमान की पर भी पानी की आमद में इजाफा। 1,42,000 क्यूसेक रेले ने हिफाजती बंद तोड़ दिया। पाकपतन का मुल्हका इलाका ज़ेर आब आने का खदशा। दरिया रावी में हेड सदनाई और हेड ब्लॉकी पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड सदनाई पर पानी की आमद 1,22,000 क्यूसेक हो गई। चिनोट के मकाम पर दरिया चिनाब में भी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। बहाव 5,39,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। तरेमू, कादराबाद और हेड खानकी पर पानी की सतह मुसलसल बढ़ने लगी। हेड पंजनत पर आइंदा 48 घंटों पर ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा है। पंजाब के तीनों दरियाओं में ऊंचे दर्जे का सैलाब बरकरार। अहमदपुर शर्किया में दरिया सतलुज के बिफरे रेलों से तबाही। मौजा कच्ची लाल का हिफाजती बंद शगाफ पड़ने के बाद दबाव बर्दाश्त न कर सका। दर्जनों बस्तियां ज़ेर आब। शुजाबाद में शेर शाह के करीब बस्ती गागरा का हिफाजती बंद टूट गया। 200 फीट चौड़ा शगाफ पड़ने से आबादियां पानी में डूब गईं। लाखों एकड़ रकबे पर खड़ी फसलें ज़ेर आब आ गईं। शक्करगढ़ में दरिया रावी से मुतासरा किसान बेयारो मददगार। फूलनगर में सैलाबी पानी गग्गा सराय और लखन के गांव में दाखिल। उच्च शरीफ में तुग़यानी के बायस पानी मजीद 20 रिहायशी बस्तियों में पहुंच गया। कसूर में मुतासरीन में वबाई अमराज फूटने का खदशा। वज़ीर आला की हिदायत पर सैलाबज़दा इलाकों में कश्तियों पर अस्पताल की सहूलत फराहम कर दी गई। पंजाब के सैलाबी रैले आज सिंध में दाखिल होंगे। सूबाई हुकूमत और इदारे मुतहर्रिक वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत सैलाबी सूरत हाल पर इजलास। मुराद अली शाह ने कहा 8 सितंबर को गुद्दू बैराज पर पानी का बहाव अपने उरूज पर होगा। हमें 7 से 9 लाख क्यूसेक सैलाबी सूरत हाल की तैयारी करना होगी। रिलीफ कैंप्स की तैयारियां मुकम्मल रखें। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का कहना है गुद्दू, सखर, कोटरी और मराला के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है। 1,09,000 लोगों को कच्चे से पक्के की जानिब मुंतकिल कर दिया है। ज़रूरत पड़ी तो मजीद नकल मकानी भी करेंगे। लगता है हमने भारत और रूस को खो दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का SCO इजलास पर रद्द-ए-अमल। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी चीनी और रूसी सदूर की तस्वीर शेयर कर दी। कहा दोनों मुल्क गहरे और तारीख चीन में कहीं खो गए हैं। ट्रंप ने यूरोप पर जोर दिया कि वो वाकई यूक्रेन की हिमायत चाहते हैं तो उन्हें रूस के लिए माली वसाइल रोकने होंगे। सिर्फ 1 साल में रूस ने यूरोप को ईंधन बेचकर 1 अरब यूरो कमाए। रूस इस पैसे से अपनी जंगी मशीनरी को मजबूत कर रहा है। यूरोप फौरी तौर पर रूसी तेल खरीदना बंद कर दे, साथ ही चीन पर मुआशी दबाव में इजाफा करे। अटियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू के दौरान अलीमा खान पर अंडा फेंक दिया गया। PTI कारकुनों ने अंडा फेंकने वाली खातून को घेर लिया। पुलिस ने बीच बचाव कराकर 2 खवातीन को हिरासत में ले लिया।
علیمہ خان نے کہا کہ ہمیں فکر نہیں ہم پر کوئی حملہ کرے، ہمیں پتہ ہے یہ ہوگا، لوگ ظلم قبول نہیں کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی عوام کی آواز ہیں، وہ جمہوریت اور قانون کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں، یہ بانی پی ٹی آئی کی آواز بند کرنا چاہتے ہیں۔ اپنی اسمبلی اپنا اجلاس، پی ٹی آئی کا آج بھی قومی اسمبلی کا بائیکاٹ۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے اراکین کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، اس لیے بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ این ڈی ایم اے نے بھی وہ کام نہیں کیا جو کرنا چاہیے تھا۔ اسپیکر ایاز صادق نے کہا این ڈی ایم اے نے بہترین کام کیا ہے، کاش آپ وہاں جا کر بریفنگ لیتے۔ کورم کی نشاندہی پر ایاز صادق نے کہا آپ کو قومی مسائل اور ایشوز سے کوئی سروکار نہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی پی ٹی آئی اراکین پر تنقید، کہا سیاست برائے سیاست نہ کریں، قدرتی آفات سے نمٹنا انسان کے بس میں نہیں ہوتا، حکومت اور ادارے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ کے پی میں متاثرین کے لیے وفاق نے معاوضے کا اعلان کیا، 69 کروڑ روپے جاری کیے، ریلیف سرگرمیوں کے لیے 1 ارب 30 کروڑ این ڈی ایم اے کو دیے گئے۔ 92 کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ یہ ہماری آواز بنے اور ہمارے پاس آئے ہیں، اور یہ اتنا سیلاب آیا ہوا ہے، ہمارے گھر ڈوب گئے ہیں اور فصلیں ڈوب گئی ہیں۔ 50 مربع ایکڑ سے زیادہ زمین دریائے رابی میں برد ہو چکا ہے، لہٰذا ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ ہمیں مدد فراہم کی جائے۔ اب ہم گندم بھی کاشت نہیں کر سکتے۔ ہماری یہاں فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، ہمارے گھر جو گر گئے ہیں، تو حکومت سے ہماری اپیل ہے کہ ہماری مدد کریں، ہمارے سامان نکالنے میں مدد کریں۔ بنو آواز، کرو آغاز۔ مشکل گھڑی میں 92 نیوز سیلاب متاثرین کے ساتھ۔ اگر آپ مشکل میں ہیں، حکومتی مشینری یا امداد نہیں پہنچ رہی، موبائل اٹھائیے، ویڈیو پیغام ریکارڈ کیجیے اور بھیج دیں 92 نیوز کو۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرینز پر، آپ کا پیغام اعلیٰ حکام تک پہنچے گا 92 نیوز کے ذریعے۔ سیلاب متاثرین کے مسائل اجاگر کرنے کے لیے 92 نیوز کی بڑی کوریج۔ 92 نیوز کے نمائندگان اور رپورٹرز کی سب سے بڑی ٹیم متاثرہ علاقوں میں موجود، سیلابی ریلوں اور عوام کے مسائل کی بروقت اور بھرپور رپورٹنگ۔ 92 نیوز کی ٹیم کی ہر متاثرہ علاقے، بستی اور قصبے پر نظر، انتظامیہ کے ریسکیو اور ریلیف اقدامات اور انتظامات سے ناظرین کو مکمل آگاہی دینے میں مصروف۔ 92 نیوز کی ٹیمز وہاں تک بھی پہنچ گئیں جہاں ریسکیو اور امدادی ٹیمز نہ پہنچی۔ 92 نیوز سیلاب متاثرہ افراد کی آواز بن گیا، کیونکہ 92 نیوز ہے باخبر، باوثوق۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا مری کے مختلف تعلیمی اداروں کا دورہ، طلبہ کے ساتھ خصوصی نشست، طلبہ نے ایسے معلوماتی نشست کے انعقاد کو وقت کی اہم ضرورت قرار دیا۔ مزید کہا وطن دشمنوں کی ہر میلیاں کے خلاف پاک افواج کے ساتھ کھڑے ہیں، دشمن ناصر نوجوان نسل کو افواج پاکستان سے دور نہیں کر سکتے، پاک فوج ہم سے ہے اور ہم پاک فوج سے ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی کا سلسلہ نہ تھما، صہیونی فوج کی بمباری سے غزہ میں مزید 44 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ فلسطینی حکام کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فوج کے حملوں سے آج 30 بچے شہید ہوئے۔ جنگ کے آغاز سے اوسطاً روزانہ 28 بچے شہید ہو رہے ہیں۔ صہیونی فوج کے غزہ میں رہائشی مکانات اور کیمپس پر حملے تیز، غزہ شہر کے 40% حصے پر کنٹرول کا دعویٰ کر دیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو دنیا کا ظالم ترین انسان قرار دے دیا۔ انقرہ میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریب سے خطاب میں کہا ہمارا آدھا دل ترکیہ اور آدھا دل غزہ، یمن اور دیگر خطے کے مسلمانوں کے ساتھ ہے۔ ظلم اور ناانصافی کے باوجود ہم مایوسی کے آگے نہیں جھکیں گے۔ ترک صدر کا مسلمانوں کے لیے اتحاد اور یکجہتی کا پیغام۔ یوکرین میں مغربی فوج نظر آئی تو روس کے لیے جائز ہدف ہوں گے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا کہنا ہے کہ مغربی فوج کی یوکرین میں تعیناتی کو روس اپنی قومی سلامتی کے خلاف سمجھے گا۔ اگر امن معاہدہ طے پا جاتا ہے تو غیر ملکی افواج کی یوکرین میں موجودگی کی ضرورت نہیں۔ تھائی لینڈ کی پارلیمنٹ نے انوتن چرن ویراکل کو ملک کا نیا وزیر اعظم منتخب کر لیا۔ ووٹنگ کے دوران ان کی نامزدگی کے لیے اراکین پارلیمنٹ نے ووٹ ڈالے۔ انتخاب کے بعد اسپیکر نے نئے وزیر اعظم کے انتخاب کا اعلان کیا۔
برطانوی نائب وزیر اعظم اینجلا رینر عہدے سے مستعفی۔ خبر ایجنسی کے مطابق اینجلا نے جائیداد کی خریداری میں ٹیکس بچانے کا اعتراف کیا تھا۔ وزیر اعظم کیئر سٹارمر کے حکم پر واقعے کی تحقیقات جاری تھی۔ عرب ممالک سمیت دنیا بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اجتماعات۔ یمن میں دل فریب چراغاں، عمارتوں، سڑکوں، گاڑیوں کی سجاوٹ قابل دید۔ دارالحکومت صنعاء سبز روشنی اور آتش بازی سے جگمگا اٹھا۔ ترکی اور عراق میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے سلسلے میں اجتماعات۔ بغداد اور موصل میں منعقدہ تقاریب میں عوام کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کیے گئے۔ صومالیہ میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سرکاری تعطیل کا اعلان۔ سفید لباس اور سبز پرچموں کے ساتھ لوگ سڑکوں پر نکلے اور درود و سلام کے نذرانے پیش کیے۔